أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے ماؤس کو کس طرح سے ہائی لائٹ کر سکتے ہیں ماؤس کا آپ ڈیزائن چینج کر سکتے ہیں ڈیفرنٹ کلر اس کے چینج کر سکتے ہیں ڈیفرنٹ ڈیزائن اس کے چینج کر سکتے ہیں اس کے لیے میں آپ کو ایک ویب سائٹ بتاؤں گا وہاں پہ جا کے آپ اس کے ڈیزائن سلیکٹ کر سکتے ہیں پھر یہ بتاؤں گا کہ آپ کیسے ڈاؤن لوڈ کر کے اپلائی کر سکتے ہیں تو چلیں ویڈیو شروع کرتے ہیں اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو مزید نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے سب سے پہلے آپ نے گوگل کروم کو اوپن کرنا ہے ٹھیک ہے اوپن کرنے کے بعد آپ نے ادھر لکھنا ہے RW designer ٹھیک ہے اس کے بعد آپ نے انٹر پریس کرنا ہے انٹر پریس کریں گے تو آپ کے سامنے یہ والی ویب سائٹ آ جائے گی یہ والی پہلے نمبر پہ ٹھیک ہے اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا آپ نے یہ گیلری پہ کلک کرنا ہے اس کو اوپن کر لینا ہے اوپن کرنے کے بعد یہ سرچ بار آ چکی ہے یہ والی ٹھیک ہے یہ والی ادھر جا کے آپ نے لکھنا ہے ہائی لائٹ اس کے بعد آپ نے سرچ کرنا ہے سرچ کرنے کے بعد یہ والا جو ہے نا آرڈر بائے یہ ڈراپ ڈاؤن سے آپ نے ڈاؤن لوڈ سلیکٹ کر لینا ہے جب ڈاؤن لوڈ سلیکٹ کریں گے تو آپ کے پاس دیکھیں ماؤس کے ڈیفرنٹ ڈیزائن آ چکے ہیں ان میں سے آپ کو جو اچھا لگتا ہے جو آپ کو پسند ہے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپلائی کر سکتے ہیں مثال کے طور پر میں آپ کو یہ والا جو ماؤس ہے ٹھیک ہے یہ والا اپلائی کر کے دکھاتا ہوں اس کو آپ نے کلک کرنا ہے جب کلک کریں گے تو یہ آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ کا بٹن آ جائے گا اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے اس پہ کلک کریں گے تو یہ ایک فائل آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہے ٹھیک ہے اب دیکھیں ڈاؤن لوڈ میں جاتے ہیں ہم یہ دیکھیں یہ والی فائل .cur جس کی ایکسٹینشن ہے ٹھیک ہے کرسر اس کو آپ نے اب اپلائی کرنا ہے آپ نے کرنا کیا ہے اس کو آپ نے ادھر سے کاپی کر لینا ہے ٹھیک ہے جیسے میں نے کاپی کر لیا ہے اس کے بعد آپ نے سی ڈرائیو میں آنا ہے ٹھیک ہے سی ڈرائیو میں آنے کے بعد آپ نے ادھر ونڈو کا فولڈر ٹھیک ہے یہ پڑا ہوا یہ والا اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے چلیں اوپن کرتے ہیں اوپن کرنے کے بعد پھر آپ کے پاس ایک فولڈر آئے گا ادھر کرسر کا ٹھیک ہے یہ والا یہ والا ٹھیک ہے اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے چلیں اوپن کرتے ہیں اوپن کرنے کے بعد آپ نے جو کاپی کیا تھا ہم نے فائل کرسر والی اس کو پیسٹ کر دینا ہے ادھر تو یہ آپ سے پرمیشن مانگے گا تو آپ نے کنٹینیو کر دینا ہے تو یہ فائل ادھر جو ہے پیسٹ ہو چکی ہے اب آپ نے کیا کرنا ہے آپ نے سرچ بار کے اندر آنا ہے ونڈو کی اور ادھر لکھنا ہے ماؤس جب ماؤس لکھیں گے تو یہ ماؤس سیٹنگ آ جائے گی اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے اوپن کرنے کے بعد ادھر کارنر پہ ہے ایڈیشنل ماؤس آپشن ٹھیک ہے اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے یہ والا اس کو اوپن کریں گے تو آپ کے پاس اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا یہ سیکنڈ نمبر پہ پوائنٹر کا بٹن دیا ہوا ہے اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے جب کلک کریں گے آپ تو یہ نیچے ایک بٹن دیا ہوا ہے براؤز کا یہ والا میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ والا ٹھیک ہے اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے کلک کرنے کے بعد جو والی فائل آپ نے پیسٹ کی تھی نا وہ آپ نے ادھر سے سلیکٹ کر لینی ہے یہ پڑی ہوئی ہے ٹھیک ہے بلو ہائی لائٹ اس پہ آپ نے کلک کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے اور اوپن کرنے کے بعد یہ اپلائی کا بٹن دیا ہوا ہے اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے کلک کرنے کے بعد اوکے کریں تو دیکھیں ہمارا ماؤس جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے دیکھیں تو اس طرح آپ جو ہے اس ویب سائٹ سے
डिफरेंट डिजाइन पड़े हुए हैं जो आपको अच्छा लगता है आप अपने माउस पर अप्लाई कर सकते हैं। देखें नीचे बहुत सारे डिजाइन पड़े हुए हैं माउस के। तो आज की वीडियो में मैंने आपको यही बताना था कि आप किस तरह से अपने माउस को हाईलाइट कर सकते हैं, इसके डिफरेंट डिजाइन चेंज कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार करें। और मेरे चैनल ITFORT इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको मजीद नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।